अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आईजी सिंध को अगवा करने के मामले की जो इंक्वायरी है, वफाकी हुकूमत ने हुक्म दिया है, इंक्वायरी कर रहा है वफाक, इसको दो बड़ी जमातों ने, अपोजिशन की दो बड़ी जमातों ने मुस्तरद कर दिया है इस इंक्वायरी कमेटी को कि ये कबूल नहीं होगी। JUI ने मुस्तरद किया है और मुस्लिम लीग नून ने मुस्तरद किया है। इस हवाले से अपडेट करूंगा आपको, लेकिन डिटेल में जाने से पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त होगी जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो पॉलिटिकल अपडेट्स हैं वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, कराची वाक़े की जो इंक्वायरी है, इसको क्योंकि नून लीग भी एक पार्टी है इस वाक़े में, आईजी सिंध को तो अगवा किया गया जो मुबैना तौर पर कहा जा रहा है, लेकिन नून लीग वो तो सिंध हुकूमत का और पीपल्स पार्टी का इशू बन जाता है। पीपल्स पार्टी ने इस पर रजामंदी जाहिर की है, यानी बिलावल भुट्टो जरदारी ने आईजी सिंध के पास जब गए थे मुश्ताक महर के घर पर, तो उनको मनाने के लिए और उनके साथ इज़हार हमदर्दी करने के लिए, तो उनको बिलावल भुट्टो जरदारी ने बताया कि आर्मी चीफ से उनकी बात हुई है और DGISI जनरल फैज़ हमीद से भी बात हुई है बिलावल की, और बिलावल ने उनको बताया आईजी को कि उन्होंने यकीन दहानी कराई है कि शफाफ इंक्वायरी तहकीकात कराई जाएगी और जो भी जिम्मेदार होगा उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। यानी इसका मतलब है पीपल्स पार्टी ने इस पर एग्री कर लिया है, बिलावल अगर खुद बता रहे हैं आईजी सिंध को तो। लेकिन नून लीग भी पार्टी इसमें है। मरियम नवाज का दरवाज़ा तोड़कर उनके प्राइवेसी को डिस्टर्ब किया गया, मुतासर की गई प्राइवेसी, और उनके कमरे में दाखिल हुई है पुलिस, जिस तरह कहा जा रहा है कि रेंजर्स के हुक्म पर। और तो नून लीग एक पार्टी है, डायरेक्ट पार्टी है इस पूरे वाक़े के साथ जुड़े हुए केस में। और JUI इस हवाले से है क्योंकि PDM का जलसा था, जाहिर है JUI भी कह सकती है, अपोजिशन का हिस्सा है, वो भी डिमांड कर सकती है। मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी ने गुज़श्ता रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस की इस्लामाबाद में, और उन्होंने क्लियर कहा कि जो इदारे मुलविस हैं इसमें, इस वाक़े में, आईजी सिंध को अगवा करने में और कैप्टन सफदर को गिरफ्तार कराने में, जो इदारे मुलविस हैं, जो मुल्ज़मान हैं, वही कैसे इंक्वायरी कर सकते हैं। ये मैंने प्रोग्राम भी पहले किया था रज़ा खट्टी के साथ, शायद वो, उसमें हमने यही कहा, सबसे पहले मैंने किया था इस पे कि भाई कराची से सवालात उठाए जा रहे हैं सहाफ़ियों, मीडिया की जानब से, सियासी लोगों की जानब से, कि भाई मारे भी जहान खान तो फैसला भी जहान खान करे। ये कैसे हो सकता है? जिन इदारों पर इल्ज़ाम है, जो मुल्ज़िम है इस वाक़े के, कैप्टन सफदर को गिरफ्तार कराने और आईजी सिंध को मुबैना तौर पर अगवा कराने के, तो वो मुल्ज़मान जो हैं वो इंक्वायरी कैसे करेंगे? आर्मी चीफ ने तो इंक्वायरी का हुक्म दे दिया। अब इस पर सिंध हुकूमत ने अपनी इंक्वायरी कमेटी भी, वज़रा की लेवल की इंक्वायरी कमेटी कायम की है जो महीने में रिपोर्ट देगी। आर्मी चीफ की जो इंक्वायरी कमेटी है वो 10 दिन में रिपोर्ट देगी। अब मुझे जो नज़र आ रहा है कि ये मुतनाज़ा बनेगी, क्योंकि JUI ने मुस्तरद कर दिया, मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी ने क्लियर मुस्तरद का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है और कोई कन्फ्यूजन, कोई गोल मोल कोई बात नहीं की। क्लियर कहा है कि हम इस इंक्वायरी कमेटी को नहीं मानते, मुस्तरद करते हैं। वफाक ने जो इंक्वायरी कमेटी कायम की है, हम इसको नहीं मानते। यानी एडवांस में ही अगर ये मुतनाज़ा बन गई कमेटी, तो फिर इसकी आप समझ सकते हैं कि तहकीकात का हशर क्या होगा, तहकीकाती रिपोर्ट का हशर क्या होगा। आज मरियम नवाज ने भी सवालात उठाए हैं इस इंक्वायरी पर कि इंक्वायरी कैसी होगी, वफाक जिन पर इल्ज़ामात हैं वो इंक्वायरी करेंगे। मरियम नवाज ने क्लियर कहा है कि इस वाक़े की इंक्वायरी सिर्फ सिंध हुकूमत ही कर सकती है और सिंध हुकूमत को ये हक होना चाहिए कि इस वाक़े की इंक्वायरी करे। वफाक की इंक्वायरी के हवाले से उन्होंने इतराज़ कर दिया है, यानी उन्होंने भी मुस्तरद कर दिया है, इत्मीनान का इजहार नहीं किया कि वफाक इंक्वायरी करेगा तो कोई शफाफ होगी। हुकूमत के हवाले से कहा जा रहा है कि हुकूमत शायद किसी की कुर्बानी देना चाह रही है। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल के लिए कहा जा रहा है कि उसकी शायद, गवर्नर की शायद कुर्बानी दी जाए। इस पर सोशल मीडिया में खबरें चली हैं
کہ شاید گورنر عمران اسماعیل کی پی ٹی آئی قربانی دے کے خود اس میں سے ریسکیو ہو جائے گی، لیکن ایسا میرا خیال ہے شاید نہ ہو، ریسکیو شاید نہ ہو، پھر بھی پی ٹی آئی چاہے گورنر کی قربانی دے یا علی زیدی کی قربانی دے، کسی وزیر کی بھی قربانی دے، لیکن انگلیاں تو علی زیدی اور گورنر کی طرف بھی اٹھی ہیں۔ خواجہ آصف نے وزیر اعظم عمران خان کو ڈائریکٹ انوالو کیا ہے، بنایا ہے، الزام لگایا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے حکم دیا ہوگا رینجرز کو، کیونکہ رینجرز کو وزیر اعظم ہی حکم دے سکتے ہیں۔ یہ خواجہ آصف نے یہ شاہد خاقان عباسی اور خواجہ آصف انہوں نے الزامات لگائے ہیں۔ شاہد خاقان عباسی نے تو پریس کانفرنس کی ہے پوری، کہ وزیر اعظم عمران خان کی مرضی کے بغیر اور ان کی اجازت کے بغیر یہ کام نہیں ہو سکتا، اور انہوں نے یہ ادارے کو حکم دیا ہے کہ خواجہ آصف کو کہ کیپٹن صفدر کو گرفتار کرایا جائے، اور پریشرائز جو ہے انہوں نے کیا ہے، جس کی وجہ سے پھر رینجرز اور آئی ایس آئی کا نام بھی لیا ہے نون لیگ کے لوگوں نے کہ وہ ملوث ہو سکتے ہیں۔ لیکن یہ ظاہر ہے، ہم نے پہلے بھی کہا تھا کہ یہ انکوائری سے پتہ چلے گا کہ کون ملوث۔ کچھ لوگ وزیر داخلہ کی طرف اشارے انگلیاں اٹھا رہے ہیں کہ وزیر داخلہ کی اجازت سے ہوا ہے، کچھ علی زیدی کی طرف اٹھا رہے ہیں، کچھ گورنر کی طرف، کچھ وزیر اعظم کی طرف، لیکن جس کی طرف بھی ہو، جو بھی ہو، لیکن یہ سب وفاق ہیں۔ گورنر بھی وفاق کا نمائندہ ہے، علی زیدی وفاقی وزیر ہیں، وزیر اعظم ملک کے چیف ایگزیکٹو ہیں، وزیر داخلہ بھی وفاقی وزیر داخلہ ہے، رینجرز بھی وفاقی ادارہ ہے، کوئی خفیہ ادارہ ہو تو وہ بھی وفاقی ادارہ ہے۔ تو یہ انگلیاں ان کی طرف اٹھ رہی ہیں، تو یہ یقیناً وفاقی ذمہ دار بنتا ہے۔ لیکن آرمی چیف نے انکوائری کا حکم دیا ہے، اب اس انکوائری پر بھی انگلیاں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں۔ گورنر عمران اسماعیل گزشتہ روز آئے تھے، وزیر اعظم سے ملاقات کی، اور ظاہر ہے وہ معاملے پر تشویش تو ہے، کیونکہ جب تک آرمی چیف نے انکوائری کا حکم نہیں دیا تھا تب تک یہ بھنگڑے ڈال رہے تھے، علی زیدی، فواد چودھری یہ ٹویٹ کر رہے تھے، لیکن جب آرمی چیف نے نوٹس لیا اور صورتحال پولیس نے، سندھ پولیس نے احتجاج کیا اور رخصتی کی درخواست دے دی، پوری سندھ پولیس نے، پورے صوبے کی ایک ایک پولیس اہلکار، افسر سب چھٹی پر چلے گئے، تو ایک بحران سا، ایک بڑا خوفناک سا بحران جب پیدا ہوا، اور آرمی چیف سے بھی رابطہ بھی ہوا، بلاول کا ڈی جی آئی ایس آئی سے بھی رابطہ ہوا۔ جب آرمی چیف نے نوٹس لیا اور انکوائری کا حکم دیا، تو جو بھنگڑے ڈالنے والے وزراء تھے وہ پھر وہ چھپنے لگے۔ اب وہ اپنا بچا کرانے کی کوششوں میں ہیں، علی زیدی کوششوں میں ہیں کہ وہ بچ جائیں، گورنر کوششوں میں ہیں کہ وہ بچ جائیں، اور سب اپنے آپ کو بچانے کے چکر میں اب لگ گئے ہیں۔ لیکن دیکھیں، قربانی تو کسی نہ کسی کی دینی پڑے گی۔ کس کی قربانی دی جاتی ہے؟ علی زیدی کی دی جاتی ہے، یا گورنر عمران اسماعیل کی دی جاتی ہے، یا کسی اور کی قربانی ہوتی ہے، لیکن یہ واقعہ یہ تھمے گا اس طرح نہیں جب تک کوئی شفاف تحقیقات نہیں سامنے آئے گی اور اس کو پبلک نہیں کیا جائے گا، تب تک پی ڈی ایم کم از کم اس کو شاید مسترد کرے اور اس کو نہیں مانے گی، اطمینان نہیں ہوگا اپوزیشن جماعتوں کا۔ تو دو جماعتوں نے تو مسترد کر دیا ہے، پیپلز پارٹی نے فی الحال رپورٹ آنے تک پیپلز پارٹی انتظار کر رہی ہے۔ پیپلز پارٹی نے بھی یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس نے بس تسلیم ہی کر لیا، تسلیم یہاں تک کیا ہے کہ چلیں، آرمی چیف نے شفاف تحقیقات کی یقین دہانی کرائی ہے، اور پیپلز پارٹی نے سندھ میں پولیس کا جو بحران تھا، جو رخصتیوں کی درخواستیں بھی رخصتی کی دی تھی تمام پولیس والوں نے، اس کو فی الحال مینیج کرنا تھا، اور بلاول نے کیونکہ جانا تھا گلگت بلتستان وزٹ پر، تو اس لیے بلاول نے ہر صورت میں یہ معاملہ ہینڈل کر کے جانا تھا، سیٹل کر کے جانا تھا، تو بلاول نے فی الحال معاملے کو وقتی طور پر، عارضی طور پر بحران کو ختم کرنے کے لیے فی الحال تسلیم کر لیا ہے، لیکن رپورٹ آنے تک پیپلز پارٹی انتظار کر رہی ہے۔ جو ہماری بات ہوئی ہے پیپلز پارٹی کے رہنماؤں سے کہ رپورٹ کا انتظار کر رہے ہیں، اگر رپورٹ اطمینان بخش ہوئی تو ٹھیک، کسی کے خلاف مطلب کوئی ٹھوس کارروائی ہوئی ذمہ داروں کے خلاف تو ٹھیک ہوگا، نہیں تو شاید پیپلز پارٹی بھی اس پر اپنا موقف ضرور دے گی، اور پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کا حصہ ہے، پی ڈی ایم کی دو جماعتوں مسترد کر چکی ہیں، تو یہ رپورٹ کا مجھے کوئی اچھا
شاید اس کا فیوچر نظر نہیں آ رہا، نتیجہ نظر نہیں آ رہا، لیکن انتظار کر رہے ہیں آرمی چیف کی انکوائری، ظاہر ہے حکم ہے انکوائری کا، اس کا انتظار ہم ضرور کریں گے۔ جو بھی اس حوالے سے اپڈیٹ آئے گا وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔